नेतान्याहू पर भी गुस्सा आया और उन्होंने नेतान्याहू को 9 से 10 धमकियां भी दी और अपनी बातें मनवाने की कोशिश भी की। नाज़रीन, द न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड में आप लोगों का वेलकम है। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए और वीडियो ये है कि मैं आज आप लोगों के बारे में, आपकी होस्ट एंकर 5000 आज आप लोगों को एक वीडियो के बारे में बताएगी कि जो कि कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे इतनी ज़्यादा वायरल तो नहीं है, गर्दिश भी नहीं कर रही, लेकिन यह है कि आप तक की मालूमात पहुंचाना हमारे लिए एक काम है ताकि हम आपको मुल्क के बारे में बता सकें, मुल्क में ऐसा क्या काम हो रहा है जो आप लोगों को भी इसके बारे में इल्म होना बहुत ज़रूरी है। तो लेट्स स्टार्ट, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपने सबसे पहले तो मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है और उसके बाद इसको शेयर करना है ताकि दूसरों को भी इस वीडियो के बारे में, इस वीडियो की आगाही मिल सके कि मैं आज किसके बारे में आपसे अपना नॉलेज शेयर करने लगी हूँ। मैंने देखा कि कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नज़र आ रही हैं कि इसराइल ईरान, अमेरिका ईरान, पाकिस्तान ईरान, मतलब ईरान हर जगह घूम रहा है और हर कोई इसके बारे में डिस्कस कर रहा है हर तरह से। पाकिस्तान में जैसे ईरान के रईसी ने पाकिस्तान का दौरा भी किया, इसके बाद से जो मामला तय किए गए पाकिस्तान के हवाले से तय किए गए। और इसके बारे में आपको ये भी बताना चाहूँगी कि कुछ टाइम पहले पता चलता है कि जो इसराइल और फ़लस्तीन में जंग छिड़ी हुई है, अब ये जंग ना हमें नहीं लगता कि ख़त्म होने वाली जंग है, क्योंकि ये तो कभी कम हो जाती है, कभी थोड़ी ज़्यादा हो जाती है और कभी कुछ ज़्यादा हो जाती है। तो इसके बारे में ईरान इस बारे की तौसीक करता है कि देखा जाए कि अगर जो मिसाइल जो कुछ टाइम पहले देखा कि ईरान ने इसराइल पर हमला किया और इसराइल पर हमला करने के बाद उनको जो कुछ नॉलेज मिली कि कुछ उम्मत मुस्लिमा के ममालिक हैं जो कि इसराइल के साथ मिले भी हुए हैं और इसराइल को ईरान की हर खबर पहुंचा रहे हैं। तो जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि ईरान ने कुछ टाइम पहले इसराइल पर जो सर्जिकल स्ट्राइक्स डाली थी, उसके बाद उन्होंने इंकशाफ किया कि कुछ ऐसे ममालिक हैं जो कि इसराइल को हर खबर देते हैं और उम्मत मुस्लिमा से गद्दारी कर रहे हैं। और उन्होंने जो बाइडन के बारे में भी बताया कि जो बाइडन भी एक उन्हीं में मुल्क में शामिल होता है जो कि उम्मत मुस्लिमा के साथ गद्दारी कर रहे हैं। तो उम्मत मुस्लिमा के साथ गद्दारी 10 ममालिक और भी कर रहे हैं और ईरान ने इंकशाफ भी किया और उन्होंने वार्निंग भी दी है कि हमें पता चल गया है कि वो कौन से ऐसे मुल्क हैं जो उम्मत मुस्लिमा के साथ गद्दारी भी कर रहे हैं और इसराइल को खबर भी पहुंचा रहे हैं कि पाकिस्तान में या ईरान में या फ़लस्तीन में ऐसा क्या हो रहा है जो अगर उन पे जंग बंदी का फैसला किया जाता है तो उसकी खबर उनको पहले से दे दी जाती है। तो उसके बारे में इंकशाफ इन लोगों ने ये किया और ये वार्निंग भी दी और कहा कि आइंदा अगर वो ममालिक के नाम हम लेना तो नहीं चाहते, लेकिन उनको एक वार्निंग दी जाती है कि अगर उन्होंने नेक्स्ट टाइम ऐसा कोई कदम उठाया या कोई बात इधर से उधर की और इसराइल के साथ मिलकर उम्मत मुस्लिमा के साथ गद्दारी का सोचा, तो ईरान से बुरा, यानी कि ईरान के लोगों से बुरा कोई नहीं होगा। फिर एक ऐसी जंग महाज छिड़ेगा जो कि इस दुनिया को, मतलब इसराइल का, मुसलमानों का, उम्मत मुस्लिमा का आपस में एक लड़ाई छिड़ जाएगी जो कि इस दुनिया के लिए, इस मुल्क के लिए भी अच्छी नहीं होगी। देखा जा सकता है कि कुछ मिसाइल सर्जिकल स्ट्राइक ईरान की तरफ से थी और उसके बाद भी आपको देखने को मिलता है कि नॉर्थ कोरिया और उनसे भी ईरान की मुलाकात हुई, उनके भी सदर से मुलाकात हुई। दोनों की आपस में जब मुलाकात हुई तो दोनों के दरमियान एक डील का मुआहदा हुआ और वो मुआहदा मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में ज़रूर शेयर करूंगी और बताऊंगी कि आखिर दोनों मुल्कों के दरमियान ऐसा कौन सा मुआहदा हुआ। जैसा कि देखा जाता था कि ईरान गाड़ियाँ बहुत ही ज़बरदस्त बनाता था और जब 2011 में उसकी एक्सपोर्ट जो थी वो पूरी दुनिया में होती थी और पूरी दुनिया में जब इसकी एक्सपोर्ट होती थी तो ईरान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता था। लेकिन कुछ देर के बाद उनकी इकोनॉमी जो थी, हालात थे, वो ख़राब होना शुरू हो गए और उनका ये एक्सपोर्ट का जो काम था गाड़ियों का रुक गया था और उसके बाद ईरान थोड़ा नीचे अप डाउन पे रहा, लेकिन ईरान ने अपनी इकोनॉमी को बहुत बेहतर भी किया। देखा जा सकता है कि ईरान अपनी इकोनॉमी को खुद बेहतर करके आगे निकलने की कोशिश भी कर रहा है और अब भी आगे बढ़ ही रहा है ज़्यादा, यानी कि अपनी इकोनॉमी को सबसे ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश कर रहा है। तो उसी के साथ उन्होंने जो नॉर्थ कोरिया के साथ डील की है वो ये है कि जो ईरान है वो अपनी गाड़ियों की एक्सपोर्ट को दोबारा कंटिन्यू करेगा और कोरिया में इसकी एक्सपोर्ट करेगा। तो कोरिया में जब एक्सपोर्ट करेगा तो कोरिया के लोगों ने भी उनके साथ एक मुआहदा किया कि जब वो अपनी गाड़ियों की एक्सपोर्ट उन लोगों को देंगे तो वो चाहती हूँ कि जब नॉर्थ कोरिया के साथ ईरान अपनी ये डील करेगा तो इन
دونوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تو کیا ایران جو ہے وہ اپنی ان گاڑیاں بنانے والی ڈیل جو کوریا کے ساتھ کرنے جا رہا ہے وہ کرنے کے بعد ایران کو کیا فائدہ ہوگا؟ ایران کو فائدہ ہوگا کہ وہ ایک اپنی انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنی گاڑیوں کی ایکسپورٹ کو دوبارہ کنٹینیو کر سکیں گے, کیونکہ دیکھیں چائنا ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے, رشین بہت بڑی مارکیٹ ہے, اور یہ بھی امریکہ سے بالکل نہیں ڈرتے. اور دیکھا جائے تو کوریا بھی امریکہ کو اسی طرح چیلنج کرتا ہے جس طرح ایران چیلنج کرتا ہے, اور ایران چیلنج کرتا ہے تو اٹس مین کہ دونوں کے درمیان اگر ڈیل ہو جاتی ہے تو انٹرنیشنل لیول پہ بھی ایران اپنی اکانومی کو مزید بہتر کر سکے گا اور گاڑیوں کی ایکسپورٹ کو مزید بڑھا بھی سکے گا. اور اسی کے بدلے میں الٹرنیٹ جو کوریا اس کے ساتھ ڈیل کرنے جا رہا ہے, الٹرنیٹ پہ کوریا ایران کو ایسے میزائل, ایسی ٹیکنالوجی دینے جا رہا ہے جو کہ ایران کے میزائل سے انٹرپٹ نہیں ہو سکتے. مطلب اگر وہ اسرائیل پہ حملہ کرتا ہے تو ان کے جو میزائل پہلے انٹرپٹ ہو گئے تھے وہ اب نہیں ہو سکیں گے. وہ ایک ایسی ٹیکنالوجی دینے جا رہا ہے کوریا ایران کو دینے جا رہا ہے. الٹرنیٹ کس کے کہ وہ اپنی گاڑیوں کے پلانٹ جو وہ ان کے کوریا میں لگائیں گے, بنا کے ایکسپورٹ کریں گے, اینڈ دین اس کے الٹرنیٹ ان کو ایک ایسی ٹیکنالوجی کوریا مہیا کر رہا ہے, پرووائڈ کر رہا ہے کہ جس سے ان کے میزائل جو ہے وہ انٹرپٹ نہیں ہوں گے. اور اسی ٹیکنالوجی کی بنا پر جو الٹرنیٹ ایران کو دی جائے گی وہ ایران کے لیے بہت ہی فائدے مند بھی ثابت ہوگی, کیونکہ ان کو اسرائیل کو وہ اچھے طریقے سے ٹکر بھی دے سکیں گے. اور وہ ٹیکنالوجی مثال کے طور پر ایسی ہے کہ جیسے نیوکلیر وار کیے جاتے ہیں تو نیوکلیر وار میں آپ کے میزائل جب اپر لیول پہ ایئر بیس میں اسرائیل پہ جائیں گے تو اسرائیل جو ہے وہ پوری طرح اندھیرے میں ڈوب جائے گا. اور جب اسرائیل پورے اندھیرے میں ڈوبے گا تو اٹس مین کہ اس کی جو الیکٹرانک پاور ہے, جو اسرائیل کی الیکٹرانک پاور ہے وہ اس کو اپنے ہاتھ میں کرے گا. اور جب وہ الیکٹرانک پاور کو اپنے ہاتھ میں کرے گا تو اسرائیل کے جو نیوکلیر پاور ہیں, میزائلز ہیں, وہ ان سب کو انٹرپٹ کرے گا. اور یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ صرف ایک دفعہ اسرائیل میں جانے کی ضرورت ہے, اس کے بعد ایران کی ہی جیت ہوگی. یہ ٹیکنالوجی اس قدر فائدے مند ہے ایران کے لیے. تو اگر یہ دونوں کے درمیان ڈیل ہو جاتی ہے, ڈیل ہو بھی گئی ہے, تو اگر وہ امت مسلمہ کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہیں, ایران جو ہے وہ فلسطین کو بچانا چاہ رہا ہے, جو جنگ کو ختم کرنا چاہ رہا ہے, اسرائیل کے ٹکر پہ کھڑا ہونا چاہ رہا ہے, تو یہ ٹیکنالوجی ہے یہ ایران کو بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگی. اور اسی کے ساتھ اگر وہ گاڑیوں کی ایکسپورٹ کرتا ہے تو اس کو یہ بھی فائدہ ہے کیونکہ وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی کام کرنا چاہے گا. جب اس کی ایکسپورٹ کوریا میں ہونا سٹارٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد وہ انٹرنیشنل میں بھی اپنا کام کرنا سٹارٹ کرے گا. اور ان سب کے بعد اگر ان دونوں کے درمیان ڈیل ہو جاتی ہے اور وہ ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں اسرائیل کو تباہ کرنے کے لیے, اسرائیل میں تباہی مچانے کے لیے, میزائلز کا حملہ کرنے کے لیے, تو امریکہ تو بالکل بھی ایسا نہیں چاہے گا. اور وہ ایران کے بارے میں مطلب ایران سے تو وہ اس طرح کی توقع بھی نہیں کرے گا اور وہ چاہتا بھی نہیں ہے. اور وہ اس طرح نہ کرنے کے لیے ایران کے خلاف کوئی نہ کوئی تو پلاننگ ضرور کریٹ کرے گا. لیکن اگر دیکھا جائے اگر ایران تو پھر امریکہ تو یہ بھی نہیں چاہتا کہ ایران اپنی جو اکانومی کو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ لے کے جائے. دیکھا جائے تو انٹرنیشنل لیول پہ جب ایران کی باؤنڈریز کے ساتھ پاکستان کی بھی باؤنڈریز بھی لگتی ہیں تو وہ سب سے پہلے امریکہ جو ہے وہ پاکستان کو بھی ورگلانے کی کوشش کرے گا, اپنے بہکاوے میں لانے کی کوشش کرے گا. اگر اوپینین دینا چاہوں تو میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کا کوئی معاہدہ نہیں بنتا کہ اگر وہ پاکستان کو اپنی بیس دے سکے. ایسا کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے کیونکہ امریکہ جو ہے وہ ایک غدار ملک کہلایا جاتا ہے, وہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا نہیں سوچتا. تو اسی لیے میں بھی یہی چاہوں گی کہ جو پاکستان ہے, پاکستان کو بھی ایرانیوں کا ساتھ دینا چاہیے, نہ کہ امریکہ کا ساتھ دینا چاہیے, نہ اسرائیل کا ساتھ دینا چاہیے. اور دوسری طرف انٹرنیشنل پہ آپ یہ دیکھیں کہ جب امریکہ کے فارن منسٹر اینٹی بلنکن چائنا جاتے ہیں تو ان کو کوئی پروٹوکول نہیں دیا جاتا, کوئی ریڈ کارپٹ نہیں دیا جاتا. اسی بنا پر امریکہ کو مزید چائنا پر بھی غصہ آیا اور انہوں نے چائنا کو 9 سے 10 دھمکیاں بھی دی اور اپنی باتیں منوانے کی کوشش بھی کی. اور یہ بھی بتایا کہ اور چائنا نے بھی ان کی جو باتیں تھی, دھمکیاں تھی, اس کو نظر انداز کیا اور اس کے بارے میں ان کی ہر بات کو, ہر ڈیمانڈ کو ماننے سے منع کیا اور سیدھا سا جواب دیا جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دفع ہو جاؤ یہاں سے. تو اٹس مین کہ وہ بھی چائنا بھی امریکہ کے خلاف کھڑا ہے کیونکہ امریکہ کے ساتھ جو ان کے اینٹی بلنکن کے ساتھ ہوا کہ جو ان کو پروٹوکول نہیں ملا وہاں پہ. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اچھی بات ہے پروٹوکول نہیں ملا اور انہوں نے غصے کا اظہار بھی کیا اور اسی غصے کے اظہار میں چائنا نے بھی یہی جواب دیا کہ ہماری طرف سے بھی آپ دفع ہو جائیں. خیر میں نے آپ لوگوں کو اپنی ویڈیو میں بہت ساری جو نالج تھی وہ آپ لوگوں تک پہنچائی ہے. آپ لوگوں نے ضرور اس کو آگے بھی شیئر کرنا ہے تاکہ دوسروں کو بھی پتہ چلے کہ ہمارے پاکستان ملک میں رہ کے انٹرنیشنل لیول پہ کیا خبریں چل رہی ہیں اور وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. کیا وہ پاکستان سے آگے نکلنا چاہ رہے ہیں یا وہ پاکستان کا ساتھ
دینا چاہ رہے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے اپنے میزبان فائقہ حسین کو. اللہ حافظ. نیوز آف ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے.